बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों, सुनते कानों और धड़कते दिलों को। पारस अहमद शेख की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाउ न्यूज़ के प्रोग्राम सब रंग में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। आज मेरे प्रोग्राम में जिस शख्सियत को बतौर मेहमान मैंने दावत दी है, बिलाशुबा वो किसी तारुफ के मोहताज तो नहीं, लेकिन रस्मी सा तारुफ उनका ये है। जनाब सदाबहार MP हैं गोजरा के, साबिक सूबाई वजीर रहे हैं। मेरी मुराद जनाब चौधरी बिलाल असगर वड़ैस साहब हैं। आइए उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे मिजाज? जी अल्लाह का शुक्र, सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और तमाम मुसलमानों को रमज़ान मुबारकबाद कहता हूँ और अल्लाह ताला ये रमज़ान पाकिस्तान के लिए और तमाम मुस्लिम उम्मा के लिए इसको रहमत का बाइस बने। आमीन। मैं सर आपका पहले शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने इतने बिजी शेड्यूल में से टाइम निकाल के मेरे प्रोग्राम को ज़ीनत बख्शी। सबसे पहले सर मैं जानना चाहूँगा कि आपके मुखालफिन का एक प्रोपेगेंडा है डिग्री के बारे में कि जाली डिग्री है या कुछ इस तरह के प्रोपेगेंडा करते रहते हैं। आप इसके बारे में क्या मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं? जी, ये रमज़ान का महीना मेरे लिए बाइस रहमत आया है कि अल्लाह ताला ने हाई कोर्ट में मुझे सुरखरू किया है, यूनिवर्सिटी ने मेरे फेवर में उधर जवाब दे दिया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी डिग्री बहाल हो गई है और मैं किसी पे तनकीद नहीं करूँगा क्योंकि रमज़ान का महीना है। मैं सिर्फ इतना मुखालफिन को कहूँगा कि ये अल्लाह ताला का ख़ास करम है कि आप जिसके लिए गड्ढे खोदते हैं अल्लाह ताला उन्हीं के लिए खोदते हैं। ये मकाफ़ात अमल है, जैसा करना है वैसे भरना है। ये मेरे अपनों के लिए भी है, मुखालफों के भी लिए। अपने भी मेरे समझ गए होंगे इस बात को कि जैसी करनी वैसी भरनी। अल्लाह ताला दुनिया में ही दिखा देते हैं। अगर किसी के लिए आप बुरा सोचेंगे तो अल्लाह ताला ये दुनिया में ही आपको दिखा देंगे। मेरे अपनों ने भी देख लिया और मेरे मुखालफिन ने। ये सदमा चीमा मेरी डिग्री के पीछे लगा हुआ था, अल्लाह का शुक्र है मेरी बहाल होगी और उस पे FIR होगी, वो जाली वकील साबित हो गया। ये अल्लाह ताला का खास करम है। सर गोल्डन वोट का बड़ा शोर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आप एक चहीते उम्मीदवार बन चुके हैं। आप कैसे देखते हैं इस गोल्डन वोट को? देखिए जी, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मैंने ये जो फैसला है, ये आप जो मैं आप थोड़ी सी हिस्ट्री बता दूं जी, कि जी। आप लोग मेरे पे जो अपने भी मुखालिफ भी इल्ज़ाम लगाते हैं कि इन्होंने इस तरह किया। जिस दिन नून लीग का था तो रमज़ान का महीना है, मुझे सिर्फ ये कहा गया कि यार सियासत आने जाने वाली चीज़ है, इलाके के लिए भी बेहतर हो जाएगा। जो इलाके के आपके लोग हैं, आपके चाहने वाले हैं, वो इस इम्तिहान में हैं कि आप तीनों भाई अलग-अलग हैं। तो आप इस तरह करें कि एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हो जाएं ताकि आपकी सुलह हो जाए और लोगों के लिए और इलाके की बेहतरी के लिए। मैंने इस नीयत के साथ, लेकिन मैं समझता हूँ ये मेरी सबसे गलती और अल्लाह ताला ये नून लीग को जो मैंने वोट दिया मुझे माफ़ करे। ये मेरी सबसे दुनिया की गलती। उसके बाद आप भी लोकल हैं, आपने भी देखे जो इधर के MNA, जब मैंने नून लीग वाला सिर्फ यही कि हमारी सुलह हो जाए, उसने जो ड्रामा रचाया, लेकिन वो साबित हो गया कि वो उसका कोई मेरी वजह से नहीं था, उसका ज़ाती था। वो एक तरफ अपने बेटे को लाना चाहता था, दूसरी तरफ उसने अपनी बेगम को अनाउंस कर दिया। ये तो हदीस शरीफ भी है, ये कुरान पाक भी कहता है कि जिस घर में औरत की हुक्मरानी है, वो घर तबाह हो जाता है। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे जिसने मेरे लिए बुरा सोचा, अल्लाह ताला इंशाल्लाह ये सबको इनका सिला मिलेगा इंशाल्लाह। जिसने मेरे पे इल्ज़ाम लगाए, अभी कदीर साहब उन पे लगा के उनको कि जी ये ऐसे है, मुनाफिक है, ये ऐसे है, उनको भी उन्होंने साइडलाइन। इस तरह सियासत नहीं होती कि आप सिर्फ अपनी ज़ाती सियासत के लिए आप दूसरों को इल्ज़ाम कर दें और आप कहते हैं कि आप अगर एक उँगली किसी की तरफ उठाते हैं तो आपकी तरफ 4 उँगलियाँ आपकी तरफ भी जाती हैं। इसलिए सियासत करनी चाहिए मुस्बत तरीके से, इल्ज़ाम तराशी की सियासत नहीं करनी चाहिए। जैसा कि अभी सियासी गहमा-गहमी चल रही है, इलेक्शंस का दौर शुरू होने वाला है। इमरान खान साहब अपने तमाम कैंडिडेट्स के इंटरव्यूज़ खुद ले रहे हैं। एक सोशल मीडिया पे बड़ी पोस्ट वायरल जा रही है कि खान साहब ने कुछ अल्फाज़ आपको कहे। वो क्या अल्फाज़ थे, तो दोहराएँगे ज़रा? जी, अल्लाह का शुक्र है कि खान साहब ने मेरा वोट जो रिकॉग्नाइज़ किया और एक्नॉलेज किया उसको, ये अल्लाह का शुक्र है। गुजरा के लिए भी बड़ी खुश-आइंद बात है और मेरे लिए भी बड़ी काबिल फ़ख्र ये बात है कि खान साहब ने याद रखा है। जिस दिन ये बोर्ड की मीटिंग हुई उसमें भी उन्होंने कहा है कि नहीं, उसने हमारे लिए, पार्टी के लिए, मुल्क के लिए वोट दिया है और वो तो ये अल्लाह का शुक्र है, मेरे लिए ऑनर और मेरे इलाके की ऑनर की बात है कि कम से कम वो बंदा है जिस पे कम से कम कोई चोरी का इल्ज़ाम नहीं। दूसरी तरफ तो सारे चोर ही हैं, आपके सामने हैं। तो अल्लाह का शुक्र है, ये मेरे लिए बाइस फ़ख्र की बात है कि इमरान खान साहब बंदा जैसा मुझे याद एक रखता है जी। और गोजरा की तारीख में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तकरीबन सारी क़यादत ही गोजरा में आ गई। ये कैसा एक मार्का था आपके लिए? ये भी मैं समझता हूँ अल्लाह ताला की मेहरबानी के बाद खान साहब ने तमाम क़यादत को भेजा क्योंकि उनके मशवरे के बगैर और उनकी इजाज़त के बगैर तो नहीं आ सकते थे। तो जी। मैं दोबारा आज आपके चैनल के थ्रू उस क़यादत को दोबारा शुक्रिया अदा करता हूँ। खान साहब का ख़ुसूसी शुक्रिया अदा करता हूँ
کہ یہ ہمارے خاندان کے لیے بڑی عزت کی بات ہے جی کہ شاہ محمود قریشی صاحب جیسے اسد عمر صاحب، فواد چودھری صاحب اور ریجن کی ساری سیاست، گھمن صاحب، تو میں ان کا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور انشاءاللہ تعالیٰ جو انہوں نے مجھے عزت بخشی انشاءاللہ میں بھی انشاءاللہ ان کا پورا ساتھ دوں گا۔ پاکستان تحریک انصاف گوجرا میں کافی دھڑے بندیاں بن چکی ہیں، آپ کا اپنا ایک پینل ہے، آپ کے بھتیجے چودھری حسام علی وڑیچ صاحب ایم این اے کے امیدوار ہیں، میاں طارق محمود صاحب ایم پی اے کے امیدوار ہیں، آپ کے ساتھ پینل میں شامل ہیں۔ اگر کچھ اس کے برعکس پاکستان تحریک لیکن انصاف، میں سوری میں آپ کو جی جی اس میں ایک مختصر سی بات، جی میں اور حسام پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، جی پی ٹی آئی جو خان صاحب فیصلہ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس فیصلے کے پی ٹی آئی کے ساتھ رہیں گے اور انشاءاللہ۔ اگر میں اس میں کلیئر کر دوں کہ جی اسامہ حمزہ صاحب ایم این اے پہ آتے ہیں تو آپ دیکھیں، پھر میں دیکھوں، میں اسامہ حمزہ یا کوئی اور نام، میں نام اس لیے نہیں، جی جو پی ٹی آئی کی قیادت فیصلہ کرے گی ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جی بہتر۔ ناؤ نیوز سر، آپ کے بڑے بھائی چودھری امجد علی وڑیچ صاحب جو فوت ہو گئے ہیں، آپ کے ساتھ غم میں برابر کے شریک ہیں، آپ اپنی سیاسی وابستگیاں تمام تر اپنے بھتیجے اپنے چودھری امجد علی وڑیچ صاحب کے ساتھ لے آئے ہیں، ان کا کوئی یادگار واقعہ، کوئی قصہ جو ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں؟ جی امجد صاحب اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے۔ دیکھیں، ہر گھر میں کوئی تھوڑا بہت مسئلہ ہو جاتا ہے، اولاد میں، ماں باپ میں، یا جو بھی ہے، لیکن انہوں نے ہمیشہ شفقت کا ہاتھ رکھا، اور ان کی کوشش یہ ہمیشہ رہی ہے کہ میرا بھائی ادھر الیکشن لڑے جہاں سے ان کو نظر آتا تھا کہ یہ بندہ ادھر سے جیت جائے گا، انہوں نے ہمیشہ کوشش کی۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے، آمین۔ ان کی اولاد پہ اپنی رحمت رکھے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کریں گے۔ جی، جیسا کہ آپ حلقے میں کافی کام کرتے بھی رہے ہیں ماشاءاللہ، لگاتار آپ قریباً 4 مرتبہ ایم پی اے کنٹیسٹ کر کے جیت چکے ہیں علاقہ کے لیے، گوجرا کے لیے آپ قریباً 1 ارب 87 کروڑ روپے کا ایک پروجیکٹس کچھ لے کے آئے تھے، ان کے بارے میں کچھ بتائیے جی بریفنگس میں۔ بالکل، دیکھیے آپ ماشاءاللہ میڈیا والے تو ہر پلیٹ فارم پہ آپ نے کیونکہ کوریج دینی ہوتی ہے، جی مجھے اتنا افسوس ہوتا ہے جب ایم این اے اسٹیج پہ کھڑا ہو کے جھوٹ بولتا ہے۔ سارا پیکیج جو 1.5 ارب 2 ارب کے قریب تھا وہ جی میرا تھا، اس کے بعد یہ جو سمندری روڈ اور یہ جو جھنگ روڈ ڈبل ہو رہی ہے، یہ پرویز لائی دور میں ادھر سے حافظ ممتاز صاحب نے، ادھر سے میں نے، اور وہ حمزہ شہباز کے دور میں تو 3 ماہ کوئی فنڈ ہی نہیں ریلیز ہوا۔ ایسے سٹیج پہ آ کے جھوٹ بولتے ہیں کہ یہ میں نے کروا دیا، ادھر میرے بورڈ اتار کے، یہ بورڈ اتارنے سے کیا ہو گئی؟ ادھر میرے بورڈ لگے تھے، ہائی وے والوں کو ڈانٹا، بورڈ میرے اتروا دیے، کس کا افتتاح نہیں ہوگا جھنگ پہ۔ اگر آپ اتنی سچے ہیں تو کہہ رہے ہیں میں نے سمندری روڈ بھی میں نے منظور کروائی ہے، تو یہ حافظ ممتاز وغیرہ نے ابھی افتتاح کیا، آپ جا کے چیک کر لیں، ان کے نام پلیٹ لگے ہوئے ہیں۔ تو اگر انہوں نے کیا تو پھر اگر آپ نے کروایا تو پھر وہ اتروا دیں پلیٹیں۔ بالکل یہ غلط بات ہے، یہ پی ٹی آئی کے دور کا منصوبہ منظور ہوا ہوا ہے۔ حمزہ شہباز نے تو 3 ماہ فنڈ ہی کوئی نہیں ریلیز کیا تھا۔ تو یہ کاف لیگ کا اور پی ٹی آئی کا جب یہ الائنس تھا تو اس وقت یہ اپروو ہوا تھا۔ تو باقی میرے حلقے میں الحمدللہ میں نے تمام روڈ سیکٹر میں پیسے دیے تھے، وہ گورنمنٹ کی وجہ سے پھر وہ پیسے بند ہو گئے، لیکن انشاءاللہ آنے والے وقت میں گوجرا کو ایک دفعہ پھر ماڈل تحصیل بنائیں گے انشاءاللہ۔ گوجرا کے مسائل آپ کی نظر میں ابھی موجودہ صورتحال میں کیا ہیں؟ دیکھیں، سب سے بڑا سیوریج کا مسئلہ ہے، اور گوجرا کی تمام روڈز پچھلے 4 سال میں جو ہم پہ الزام آتے ہیں، یہ ورلڈ بینک کی گرانٹ تھی، ہمیں تو وہی لے گی۔ جب ہم گوجرا میں کو پیسے دینے لگتے تھے تو پتہ چلتا تھا جی ورلڈ بینک کی گرانٹ، آپ نہ پیسے دیں پیسے ضائع ہو جائیں گے، وہ ورلڈ بینک کی گرانٹ آ گئی ہے، اس میں روڈز بننے ہیں۔ تو سب سے بڑا مسئلہ گوجرا کی سیوریج کا اور روڈ سیکٹر کا، اور انفارچونیٹلی یہ جو تحصیل ناظم اسد زماں چیمہ رہ گیا ہے، اس کے بعد تحصیل ناظم جو گوجرا میں رہ گئے ہیں، جو ڈسٹرکٹ ناظم رہ گئے ہیں، جتنی ہاؤسنگ سوسائٹی ہیں ٹوٹلی انلیگل ہے۔ سب سے ڈسٹرکٹ ناظم نے اور تحصیل ناظم گوجرا نے سب سے پیسے لے کے، کوئی سیوریج سسٹم نہیں ہے، کوئی روڈ سسٹم نہیں ہے، سب نے صرف اپنے پیسے بنائے ہیں۔ اور آپ دیکھ لیں جو ہمارے 2 ڈسٹرکٹ ناظم تحصیل ناظم رہ گئے ہیں ان کے محال دیکھ لیں، باقی گوجرا سارا تباہ ہو گیا ہے، صرف انہوں نے این او سی لے کے اس گوجرے کا بیڑا غرق کر دیا۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے اگر موقع دیا ہمیں تحصیل میں اور ڈسٹرکٹ میں، انشاءاللہ تعالیٰ یہ بہتر سسٹم کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے آپ امیدوار ہیں پی پی 118 سے، آپ آگے الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں، آپ کی ترجیحات کیا ہوں گی؟ جی میری ترجیحات انشاءاللہ تعالیٰ، دیکھیں آپ بھی سسٹم، انفارچونیٹلی یہ سسٹم ایسا ہے کہ ون مین شو ہے، لیکن خان صاحب نے جو ایک ان کا سب سے اچھا جو سسٹم تھا، یہ جو آپ کا ہیلتھ کارڈ تھا، جی جس میں کوئی ڈسکریمنیشن نہیں تھی، آپ کے لیے بھی وہی تھا، میرے لیے، ہم بھی یہ چاہیں گے انشاءاللہ آنے والے وقت میں اپنی یونین کونسل لیول پہ کم از کم
ہائی اسکول دیں بچیوں کا، ایک ڈسپینسری دیں، اس میں تمام سہولیات ہوں انشاءاللہ تعالیٰ. جو ہمارے سے پچھلے دور میں کمی رہ گئی ہے انشاءاللہ آنے والے وقت میں انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس کو بہتر کریں گے انشاءاللہ. آپ کے جلسوں میں سنا جاتا ہے کہ آپ گوجرا میں کوئی یونیورسٹی لانا چاہ رہے ہیں، اس کے بارے میں کچھ بتائیے. جی دیکھیں، کالج جو پہلے آپ کو پتہ ہے ایم اے کلاسز کا امجد صاحب اور میرے دور میں ہی ہم نے وہ منظور کروایا تھا. اس کے بعد جتنے میرے حلقے میں یا گوجرے میں اپ گریڈ سکول ہوئے ہیں الحمدللہ وہ ہم نے ہی کروائے ہیں. سکول کے علاوہ انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں یونیورسٹی بھی ہوگی گوجرا میں. اور ہیلتھ کے نظام میں جو میرے 3 سال پچھلے 4 سال الحمدللہ کارڈک یونٹ ہم نے ادھر بنایا جو فرسٹ ایڈ دیتے ہیں. ڈائلسس یونٹ ہم نے ادھر آپریٹ کروایا. او پی ڈی اور یہ آپ کی جو باقی جو ہے تھے یہ سرجری وغیرہ اور اس طرح کوئی اب فیصل آباد پہلے ریفر کرتے تھے الحمدللہ ہم نے ڈاکٹر مسعود ویرک صاحب جو ایم ایس صاحب تھے ان کی کاوش سے الحمدللہ ہم نے گوجرا میں سارا شروع کروایا. ناؤ نیوز کے پروگرام سب رنگ میں آپ موجود ہیں، کیا فیلنگس ہیں؟ آپ کے شہر سے اس کا آغاز کیا گیا ہے. مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب آپ جیسے بھائی خاص طور پہ انٹرویو لیتے ہیں، لیکن بس یہ ہے کہ آپ مجھ سے مشکل سوال پوچھتے ہیں جن کا ذرا ان سے آپ کچھ بھی نہیں پوچھتے. میری ریکویسٹ ہے سب کے لیے بیلنس رکھا کریں. بہت شکریہ، بڑی خوشی ہوتی ہے آپ سے مل کے. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے. چوری صاحب کا ہم شکریہ ادا کریں گے، انہوں نے بزی شیڈول میں سے ٹائم نکالا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے. اپنے میزبان پارس احمد شیخ کو اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.